ومن باع إناء فضة ثم افترقا وقد قبض بعض ثمنه بطل العقد فيما لم يقبض وصح فيما قبض وكان الإناء مشتركا بينهما. وإن استحق بعض الإناء كان المشتري بالخيار إن شاء أخذ الباقي بحصته من الثمن وإن شاء رده. کل ہم نے بیع صرف کے بارے میں پڑھنا شروع کیا تھا. بیع صرف میں نے بتلایا تھا کس کو کہتے ہیں کہ جب جہاں عوضین دونوں طرف سے جو ہیں وہ کس قبیل سے ہوں, سمن کی قبیل سے ہوں. مولانا سمن کی قبیل سے. تو اب اگر جنس کے بدلے جنس آئے تو اس صورت کے اندر برابری ضروری ہے, اور جنس کے بدلے خلاف الجنس آئے تو وہاں زیادتی جائز ہے. بھائی زیادتی جائز ہے. اور بتلایا تھا کہ اس عقد کے اندر عوضین پر اسی مجلس کے اندر قبضہ ضروری ہے. اگر قبضہ دونوں نے نہ کیا عوضین پر یا کسی ایک نے قبضہ نہیں کیا تو پھر عقد صرف باطل ہو جائے گا. بھائی اور نیز عام بے کے اندر تو سمن کے اندر قبل القبض تصرف جائز تھا, لیکن یہاں پر سمن کے اندر قبل القبض تصرف جائز نہیں. کیوں نہیں جائز؟ کیا وجہ تھی؟ کیونکہ اسی مجلس میں قبضہ ضروری ہے. اگر آپ تصرف کر کے اس کی جگہ کوئی اور چیز لے لیتے ہیں تو آپ نے سمن پر تو اسی مجلس میں قبضہ نہیں کیا, کسی اور چیز پہ اس کے عوض پہ قبضہ کر رہے ہیں, حالانکہ اسی سمن پر قبضہ ضروری تھا. قبضہ ضروری تھا. اس کے بعد ایک اور مسئلہ ذکر ہوا تھا بھائی, وہ تلوار جس پر زیور لگا ہو. میں نے بتلایا تھا ایسی کوئی بھی بیع جب آپ کریں جس میں ایک طرف سے مثلا سمن دے رہے ہوں یا دونوں طرف سے سامان کے ساتھ ساتھ کچھ سمن بھی ہوں یا سمن کی جنس میں سے کوئی چیز ہو, تو خود بخود وہاں کون سی بیع آ جائے گی؟ بیع صرف بیچ میں آ جائے گی. تو بیع صرف کی شرائط کا لحاظ رکھنا ہوگا. مثلا آپ درہم دے کر کیا لینا چاہتے ہیں؟ ایک ایسی تلوار لینا چاہتے ہیں جس پر کیا لگی ہوئی ہے؟ چاندی لگی ہوئی ہے. تو اب ادھر سے آپ دے رہے ہیں درہم, یہ جن سے سمن ہے, ادھر سے تلوار لے لیں لیکن تلوار کے ساتھ چاندی بھی ہے, تو چاندی دوسری طرف سے بھی آ گئی جن سے سمن میں سے, تو یہ بیچ میں خود بخود کیا آ گیا؟ عقد صرف. تو آپ جن سے سمن کے بدلے جتنا عوض بن رہا ہے کم از کم اتنے پر اسی مجلس میں قبضہ ضروری ہے. بھائی مثلا وہ تلوار آپ نے 100 درہم کی خریدی اور اس پر چاندی کتنے کی لگی ہوئی ہے؟ 50 درہم کی. تو یوں سمجھیں گے یہ 50 درہم, 100 میں سے 50 درہم کس کا عوض ہے؟ چاندی کا. لہذا اس پر اسی مجلس میں قبضہ ضروری ہے. اسی مجلس میں قبضہ ضروری ہے. نیز جتنے کی آپ وہ چیز لے رہے ہیں وہ اس سمن سے زیادہ ہونے چاہیے جو اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. مثلا تلوار کے ساتھ چاندی کتنے کی جڑی ہوئی ہے؟ 50 درہم کی. تو اس تلوار کو 50 درہم سے زائد میں لینا پڑے گا ورنہ ربا لازم آئے گا. پورے 50 میں لینا بھی درست نہیں, پھر بھی ربا کیسے؟ 50 درہم تو 50 درہم کے بدلے ہو گئے اور یہ تلوار ایک طرف سے زائد چیز آ گئی, تو یہ کیا بن گیا؟ ربا. مانا تو 50 سے زیادہ ہوں, مثلا 51 درہم ہو گئے بھائی. اب 50 درہم تو 50 درہم کی چاندی کے بدلے میں ہو گئے اور باقی یہ 1 درہم کس کا بدلا بن گیا؟ تلوار کا. تو اب ربا نہیں ہے بھائی, ربا نہیں. تو یہاں پر اب تلوار پر بھی وہ اسی مجلس میں قبضہ کرے اور وہ جو اس کے برابر سمن کم از کم جو ہیں ان پر بھی اسی مجلس میں قبضہ ضرور کرے. مثلا تلوار اس سے اسی مجلس میں وصول کر لے اور اس کو کم از کم کتنے دے دے؟ 50 درہم اسی مجلس میں دے دے, کیونکہ جتنے میں عقد صرف آ رہی ہے کم از کم اس کے صحیح ہونے کے لیے عوضین پر مجلس ہی کے اندر قبضہ ضروری تھا. قبضہ ضروری.
پھر اس کے اندر دو صورتیں بنتی تھیں. ایک صورت یہ تھی کہ وہ جو چیز کے ساتھ زیور ہے یا جن سے سمن ہے وہ اس سے علیحدہ آرام سے ہو سکتی ہے یا علیحدہ نہیں ہو سکتی. اگر آرام سے علیحدہ ہو جاتی ہے تو پھر مسئلے کی صورت بدل جائے گی, اگر جدا نہیں ہو سکتی تو پھر مسئلے کی صورت بدل جائے گی. کیسے؟ دیکھو بھائی, مثلا بھائی تلوار سے وہ چاندی علیحدہ نہیں ہو سکتی, تو اس صورت کے اندر دونوں میں سے ایک نے یا دونوں نے عوض پر قبضہ نہیں کیا اور جدا ہو گئے, عقد کر لیا لیکن عوض پر قبضہ نہیں کیا. جب عوض پر قبضہ نہیں کیا تو جو تلوار کے ساتھ چاندی لگی ہوئی ہے اس کے اندر عقد کون سا ہو رہا تھا؟ عقد سر, تو وہ کیا ہو گیا؟ باطل. جب وہ باطل ہوا تو وہ تو تلوار سے جدا ہو نہیں سکتا, لہذا تلوار میں بھی بیع کیا ہو جائے گی؟ باطل ہو جائے گی. لیکن اگر وہ تلوار سے جدا ہو سکتا ہے تو پھر اس پر تو قبضہ ضروری ہے لیکن تلوار پر قبضہ اسی مجلس میں ضروری نہیں, تو صرف اس کے اندر عقد باطل ہوگا, تلوار کے اندر عقد باطل نہیں ہوگا. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ اب آگے دیکھیے بھائی, وَمَن بَاعَ إِنَاءَ فِضَّةٍ ثُمَّ افْتَرَقَ وَقَدْ قَبَضَ بَعْدَ ثَمَنِهِ بَطَلَ الْعَقْدُ فِيمَا لَمْ يَقْبِضْ. صورت مسئلہ یہ, آپ نے ایک شخص سے چاندی کا برتن خریدا, مولانا چاندی کا پیالہ خریدا, تو یہ پیالہ کس چیز کا بنا ہے؟ چاندی کا, اور چاندی کس قبیل سے ہے؟ سمن کی قبیل سے ہے بھائی, سمن کی قبیل سے. آپ یہ ضروری ہے کہ اسی مجلس کے اندر کیا کیا جائے؟ عوضین پر قبضہ کیا جائے, عوضین پر قبضہ کیا جائے. لیکن عوضین پر قبضہ نہیں ہوا پوری طرح, یعنی سمن اس نے صرف نصف وصول کر لیا, نصف ادا کیا, اور نصف کا کیا کہا؟ میں بعد میں ادا کروں گا, نصف بعد میں ادا کروں گا. تو جتنے کی اس نے ادائیگی کی اور دوسرے نے اس پر قبضہ کر لیا, اتنے میں تو عقد صرف صحیح ہوا اور باقی پیالے کے اندر عقد صرف کیا ہو گیا؟ باطل. مثلا وہ پیالہ تھا 100 درہم کا, جس نے 100 درہم کا خریدا بھائی, سمجھ میں آیا, اور اس کا وزن بھی اتنا ہے, اتنی اس پر چاندی لگی ہوئی ہے بھائی, سمجھ میں آیا, وزن چونکہ ادھر بھی چاندی ہے ادھر سے بھی آپ درہم دے رہے ہیں, درہم بھی کس چیز کے ہوتے ہیں؟ چاندی کے. تو دیکھو مولانا جنس بھی آ گئی اور قدر بھی ہے بھائی, کیا ہے؟ وہ بھی چاندی ہے نا, تو لہذا اس صورت میں وزن کے اندر بھی مساوات, وزن کے اندر بھی مساوات ضروری ہے بھائی. ہاں اگر دینار دے رہے ہیں پھر تو جنس بدل گئی, پھر مساوات ضروری نہیں. اب وہ پیالہ آپ نے خریدا, عقد کر لیا, اور اس مجلس عقد میں اس نے پیالہ آپ کے حوالے کر دیا, لیکن آپ نے پورے 100 درہم دینے کے بجائے اس مجلس میں کتنے ادا کیے؟ 50 درہم نصف ادا کر دیے. تو نصف پیالے میں عقد سب صحیح ہوا, اور نصف میں جیسے ہی آپ مجلس ختم کی جدا ہوئے اس نصف کے اندر عقد سب کیا ہو گیا؟ باطل ہو گیا. تو اب کیا کیا جائے بھائی؟ یہ تو نصف میں عقد صرف آپ کہہ رہے ہیں صحیح ہے, نصف کے اندر عقد صرف صحیح نہیں. کہتے ہیں بھائی اب وہ پیالہ آپ دونوں کے درمیان مشترک ہو گیا, آدھا کس کا ہوا؟ بائے کا, اور آدھا کس کا؟ مشترکہ ہو گیا بھائی, پیالہ دونوں کے اندر مشترک ہو گیا. تو کہتے ہیں وہ من باع اناء فضۃ ثم افترقا, اور جس نے بیچا چاندی کا برتن, ثم افترقا پھر دونوں جدا ہو گئے, وَقَدْ قَبَضَ بَعْضَ سَمَنِهِ اور تحقیق قبضہ کر لیا تھا اس نے بعض سمن پر, کچھ سمن پر قبضہ کر لیا تھا, بَطَلَ الْعَقْدُ فِيمَا لَمْ يَقْبِضْ, تو باطل ہو جائے گا عقد اس حصے کے اندر جس پر قبضہ نہیں کیا, وَصَحَّ فِيمَا قَبَضَ اور صحیح ہو جائے گا جس کے اندر اس نے قبضہ کیا ہے, وَكَانَ الْإِنَاءُ مُشْتَرَكًا بَيْنَهُمَا اور وہ برتن مشترک ہو جائے گا ان دونوں عقد کرنے والوں کے درمیان. صورت سمجھ میں آ گئی کہ چاندی کا برتن خریدا اور اسی مجلس میں صرف نصف سمن ادا کیے, تو پھر برتن کیا ہو جائے گا؟ دونوں کے درمیان مشترک ہو جائے گا بھائی, تو بس جتنا حصہ ادا کرے گا اتنے کا یہ مالک بن جائے گا اور باقی کا مالک بائے ہی رہے گا, اور پیالہ مشترک ہو جائے گا.
یہ ایک صورت تھی وہاں جب شرکت آئی کس کی وجہ سے؟ سمن پورے ادا نہ کرنے کی وجہ سے. دوسری صورت یہ ہے کہ آپ نے ایک شخص سے پیالہ خریدا بھائی, برتن خریدا چاندی کا, اور سمن پورے ادا کر دیے اور اسی مجلس میں, اور اس نے بھی پیالہ آپ کے حوالے کر دیا, تو سارے پیالے میں عقد کیا ہو گیا؟ صحیح ہو گیا. آپ وہ پیالہ لے کر آ گئے. بعد میں بھائی ایک تیسرا آدمی تھا, اس نے آپ کے پاس پیالہ دیکھا تو فوراً دعویٰ کر دیا, بھائی یہ پیالہ تو میرا اور اس بائے کا مشترکہ تھا, اس اکیلے نے کیسے آپ کو بیچ دیا؟ آدھا اس کا تھا اور آدھا میرا تھا. اس نے دعویٰ کیا, مولانا قاضی کے پاس چلا گیا اور اس کے حق میں فیصلہ ہو گیا. اب یہ پیالہ معلوم ہوا آدھے کا مالک کون ہے؟ وہ مستحق ہے جو نیا آدمی آیا بھائی. آدھے کا مالک وہ بن رہا ہے, آدھے کا مالک کون ہے؟ بھائی خریدنے والا باقی خرید چکا ہے نا, بائے کا تعلق ختم ہو گیا جتنے اس کا حصہ تھا. تو اصل میں تو یہ پیالہ بائے, مثلا بائے اور زید کے درمیان مشترک تھا, تو اس نے اکیلے نے یہ کہہ کر آپ کو بیچ دیا کہ یہ سارا پیالہ میرا ہے اور آپ نے بھی خرید دیا. بعد میں زید کو پتا چل گیا اور اس نے دعویٰ کر دیا کہ یہ پیالہ تو میرا ہے, تو کوئی مستحق نکل آیا. تو اس صورت میں یاد رکھو یہ حکم نہ لگا دینا کہ یہ پیالہ اب مشتری اور زید کے درمیان مشترک ہے, بلکہ مشتری کو اختیار ہوگا. مشتری کو کیا ہوگا؟ اختیار ہوگا, چاہے تو پیالہ واپس کر دے اور چاہے تو بائے کا حصہ کتنا تھا, مثلا نصف تھا تو نصف سمن کے بدلے اس کو لے لے, کیا کر لے, اور پیالہ اس زید اور مشتری کے درمیان مشترک ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ کیا صورت ہوئی؟ دوبارہ بناؤ بھائی صورت. میں نے ایک شخص سے پیالہ خریدا, اسی مجلس کے اندر اس نے پیالہ میرے حوالے کیا, میں نے سمن مثلا 100 درہم اس کے حوالے کر دیے, میں پیالہ لے کر آ گیا. چند دن بعد زید نے دعویٰ کر دیا پیالے پر کہ یہ پیالہ تو آدھا میرا ہے, چنانچہ آدھا پیالہ اس کا ہے. اب کیا کریں؟ اب زید کے ساتھ میری کیا آ رہی ہے؟ شرکت آ رہی ہے. تو یہاں پر مشتری کو اختیار ہے کہ چاہے تو پیالہ کیا کر دے, بھائی بائے کا کتنا حصہ ہے؟ آدھا. آدھا تو کس کا نکل آیا؟ زید کا, تو وہ آدھا واپس کر دے اور اپنے سامان واپس لے لے سارے. اور چاہے تو کیا کرے, پورا پیالہ کتنے کا تھا؟ 100 درہم کا, تو نصف کے کتنے بن رہے ہیں؟ 50 درہم, تو 50 درہم کے بدلے اس نصف کو لے لے. 50 درہم کے بدلے کیا کرے؟ بائے کو کتنے ادا کیے تھے؟ 100, تو 50 ہم واپس لے لیں گے, تو 50 کے بدلے کیا کر لے؟ وہ بائے کے نصف کو لے لے. اب کیا صورت بن جائے گی؟ واپس کرنا چاہتا ہے تو واپس کر دے گا, پیالہ اسی طرح زید اور بائے کے درمیان کیا تھا؟ مشترک رہے گا, یہ اپنے پیسے واپس لے لے. یا کیا کر لے, بائے کا کتنا حصہ بن رہا تھا؟ نصف, اس نصف کے پیسے چھوڑ دے اور باقی نصف کے واپس لے لے, تو اس کو اس کے حصے کے بقدر پیسوں سے لے لے. تو جب لے لے گا تو اب آدھے پیالے کا مالک کون؟ مشتری. اور آدھے پیالے کا مالک کون؟ زید. تو اب پیالہ مشتری اور زید کے درمیان کیا ہو گیا؟ مشترک ہو گیا. تو دونوں صورتوں کا اسے اختیار ہے, چاہے تو واپس کر دے, چاہے تو شرکت پر راضی ہو جائے. بھائی یہ کیا مسئلہ بتلایا آپ نے؟ پچھلے مسئلے میں آپ بتلا رہے تھے کہ خیار نہیں ہے مشتری کو, مولانا جب آدھے پیسے ادا کیے تھے تو اس صورت میں بائے اور مشتری کیا ہو گئے تھے؟ پیالے میں دونوں شریک ہو گئے تھے. اور اس صورت میں بھی استحقاق جب کسی کا نکل آئے, کسی اور کی چیز نکل آئے, تو اس میں بھی شرکت آ رہی ہے, تو یہ بھی وہی صورت بن رہی ہے. لیکن یہاں آپ مشتری کو اختیار دیتے ہیں, چاہے تو چیز کیا کر دے, واپس کر دے, اور چاہے تو شرکت پر راضی ہو جائے. اور وہاں کہتے تھے نہیں, وہاں شرکت ہی ہے, مشتری کو کوئی خیار نہیں. وجہ یہ مولانا کہ دونوں مسئلوں میں فرق ہے.
وہاں پر جو شرکت آئی مشتری کی وہاں خود سبب بنا تھا، اس کو چاہیے تھا اسی مجلس کے اندر پورے پیسے ادا کرتا، تو غلطی کس کی تھی؟ مشتری کی تھی، اس نے خود آدھے پیسے ادا کیے اور آدھے پیسے ادا، تو وہاں شرکت جو آئی وہ مشتری کے فیل کی وجہ سے آئی والانا، تو یوں سمجھا جائے گا جیسے وہاں مشتری شرکت پر راضی تھا، کیا تھا بھائی اس کی اپنی غلطی ہے، یادے پیسے دے رہا ہے، معلوم ہوا کہ یہ شرکت پر راضی ہے، یوں سمجھا جائے گا کہ یہ شرکت پر راضی ہے، لہذا اس صورت میں اسے کوئی اختیار نہیں تھا، بس آدھے پیسے دیے تھے تو آدھا پیالہ اس کا ہو گیا اور آدھا کس کا رہا؟ بائے کا رہا، تو شرکت آ گئی، کوئی اختیار نہیں، کیونکہ یہ خود گویا کہ شرکت پر راضی ہے، اور اس صورت کے اندر تو اس نے پورا پیالہ لیا ہے، اور یہاں پر شرکت اس کے فیل کی وجہ سے نہیں آئی، بھائی اس کے فیل کی وجہ سے نہیں آئی، اور شرکت چیزوں کے اندر عیب شمار ہوتی ہے، کیا شمار ہوتی ہے؟ دیکھو آپ کی اپنی چیز ہے، آپ اس کو آزادی سے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن کوئی دوسرا شریک ہو تو اتنی آزادی کے ساتھ استعمال نہیں کر سکتے، مثلاً ایک گاڑی ہے آپ کے اور زید کے درمیان مشترکہ ہے، بھائی اگر آپ کی اپنی گاڑی ہے پھر تو آپ جیسے چاہیں اس کو استعمال کریں، جس وقت چاہیں اس کو چلائیں، لیکن ایک گاڑی آپ کے اور زید کے درمیان مشترکہ ہے تو اب آپ اس طرح استعمال نہیں کر سکتے، اب ایک دن آپ کریں گے تو ایک دن وہ استعمال کرے گا، یا ایک ہفتہ آپ استعمال کریں گے تو ایک ہفتہ وہ زید استعمال کرے گا، تو دیکھا اب اس طرح آزادی سے چیز استعمال ہو سکتی ہے، اب نہیں ہو سکتی، تو معلوم ہوا چیزوں کے اندر شرکت عیب ہے، کیا ہے؟ شرکت عیب ہے، اور پہلے مسئلے کے اندر جب بائے کو اس نے آدھے پیسے ادا کیے تھے تو شرکت کا عیب آیا تھا، لیکن وہ کس کی طرف سے آیا تھا؟ مشتری کی طرف سے، تو گویا کہ مشتری وہاں شرکت پر راضی تھا، یوں سمجھا جائے گا، اور یہاں پر جو شرکت آئی یہاں پر مشتری کے کسی فیل کی وجہ سے نہیں آئی، تو یہاں آپ مشتری کو خیار دے دیں گے، مولانا چاہے تو کیا کر دے، چیز واپس کر دے، پورے پیسے واپس لے لے، اور چاہے تو جتنے نصف یعنی بائے کا حصہ بنتا ہے وہ پیسے بائے کے پاس رہنے دے، اور باقی اس سے وصول کر کے اس نصف کا یہ مالک مشتری مالک بن جائے گا، اور نصف کا مالک کون بن جائے گا؟ وہ مستحق جو ہے زید بن جائے گا، اور پیالے میں شریک ہو جائیں گے، فرق سمجھ میں آیا دونوں مسئلوں میں؟ تو کہتے ہیں وَإِن اسْتُحِقَّ بَعْضُ الْإِنَاءِ، اور اگر استحقاق نکل آیا کچھ پیالے کا، یعنی کوئی اور مالک نکل آیا، تو کان المشتری بِالْخِيَارِ، تو مشتری کو اختیار ہے، ان شاء اخذ الباقی بحصته من الثمن، چاہے تو باقی کو لے لے، بھائی کچھ کا تو کوئی ایک مستحق نکل آیا اور جو باقی بچا ہے اس کو لے لے، بائے سے بحصته من الثمن، اسی کے حصے کے بقدر ثمن میں سے، وہ ان شاء ردہ، اور چاہے تو رد کر دے، واپس کر دے، لوٹا دے، وہ من باع قطعۃ نقرۃ، یہ ایک اور صورت ہے بھائی، ایک شخص نے دوسرے سے سونے یا چاندی کی ڈلی خریدی، بھائی سونے یا چاندی کی ڈلی خریدی، بھائی آج مثلا کچھ حصے کا کوئی اور مستحق نکل آیا اور اس نے کیا دعویٰ کر دیا کہ یہ آدھی ڈلی تو میری ہے، مستحق نکل آیا، تو اب کیا کریں گے بھائی؟ وہی پیالے والی صورت بن رہی ہے، جیسے پیالے کے اندر کوئی مستحق نکل آیا تھا تو کیا حکم آیا تھا؟ مشتری کو خیار تھا، چاہے تو واپس کرے اور چاہے اس نصف کے بقدر پیسے دے کر اسے لے لے بھائی، اور یہاں پر اسے خیار ہو گیا نہیں، کہتے نہیں یہاں نہیں خیار ہوگا، چاندی کی ڈلی میں اگر کوئی مستحق یا سونے کی ڈلی میں کوئی مستحق نکل آیا تو یہاں خیار نہیں ہے، بلکہ یہ ڈلی ان دونوں کے درمیان مشترک ہو جائے گی، یعنی مشتری اور مستحق کے درمیان یہ ڈلی کیا ہو جائے گی؟ مشترک ہو جائے گی بھائی، دونوں شریک ہیں بھائی، آدھی مشتری کی ہو گئی تو آدھی کس کی ہے؟ مستحق کی آدھی ہے، اور تو آدھی جب مستحق کی ہے تو اس کے پیسے واپس لے لے گا بائے سے، بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟
بھئی یہ کیا وجہ ہے؟ پیالے کے مسئلے کے اندر کوئی مستحق نکلا تھا تو وہاں خیار دیا تھا اور یہاں پر خیار نہیں. کہتے ہیں وجہ یہ کہ پیالے کے اندر شرکت عیب تھی, پیالہ کے اندر شرکت عیب تھی, وہ ایک استعمال کی چیز تھی. تو وہاں دیکھو توڑا جائے تو پیالہ ضائع ہوگا یا نہیں ہوگا؟ ضائع, وہاں تو پیالہ ضائع ہوتا تھا تو وہاں شرکت عیب تھی, لیکن یہاں کوئی شرکت کوئی عیب نہیں ہے. اس لیے کہ ڈلی کو توڑا جائے, الگ الگ دونوں کا حصہ کر دیا جائے تو کوئی نقصان اور کوئی خرابی لازم نہیں آتی. بھائی دونوں اپنا حصہ الگ کر لیں اس میں سے. تو کہتے ہیں وَمَن بَاعَ قِطْعَةً نُقْرَةً, نقرہ کہتے ہیں سونے یا چاندی کی ڈلی, سونے یا چاندی کا ٹکڑا. بھائی وَمَن بَاعَ قِطْعَةً نُقْرَةً, اور جس نے بیچا سونے یا چاندی کے ٹکڑے کو, فَاسْتُحِقَّ بَعْضُهَا, تو اس کے بعد کا کوئی مستحق نکل آیا تو لے لے گا مشتری بھائی ما بقیا, باقی کو بحصتی ہی, اس کے حصے کے بقدر سمن کے بدلے لے لے گا. ولا خیار لہو, اور اسے کوئی خیار نہیں. فرق سمجھ میں آیا بھائی مسئلوں میں؟ وہاں پر اگر پیالے کے حصے کرتے تھے, ٹکڑے کرتے تھے تو نقصان ہوتا تھا, یہاں اگر اس ڈلی کے کیا کریں, ٹکڑے کریں تو کوئی نقصان نہیں, خرابی نہیں آتی. بھائی وَمَن بَاعَ دِرْهَمَيْنِ وَدِينَارًا, جی صورت مسئلہ یہ بھائی, اب آپ بتائیے بھائی, میں نے زید کو دو درہم دیے اور ایک دینار دیا, دو درہم اور ایک دینار, اور اس سے بدلے میں دو دینار اور ایک درہم لے لیا. میں نے کیا دیے تھے؟ دو درہم اور ایک دینار, اور اس سے بدلے میں کیا لیا؟ دو دینار اور ایک درہم. آپ کیا حکم لگائیں گے مولانا؟ جی ہاں شاباش, یہ صورت جائز ہو جائے گی, اس لیے کہ ہم جنس کو کس کی طرف پھیر دیں گے؟ خلاف الجنس کی طرف. بھائی یہاں پر دو صورتیں بنتی ہیں, ایک صورت میں عقد فاسد ہوتا ہے, ایک صورت میں عقد صحیح ہوتا ہے. تو جب بھی کسی عقد کے اندر دو صورتیں بن رہی ہوں, ایک صورت ہو فساد والی, ایک صورت ہو صحت والی, تو فقہاء کرام اس کو کس صورت پر محمول کرتے ہیں؟ صحیح ہونے کی صورت پر, کہ تاکہ عقد کو خرابی سے بچایا جا سکے. تو لہٰذا میں نے کیا کیا ہے, دو درہم دیے ہیں اور ایک دینار, اور آپ سے میں نے لیے دو دینار اور ایک درہم. تو اب اگر جنس کو جنس کے مقابلے میں رکھیں تو میں تو دے رہا ہوں دو درہم اور آپ سے لے رہا ہوں ایک درہم, تو یہ ربا, اور میں دے رہا ہوں ایک دینار اور آپ سے لے رہا ہوں دو دینار, تو اس میں بھی کیا آیا؟ ربا. تو یہ پھر فساد والی صورت ہے. دوسری صورت یہ ہے, اس عقد کو صحیح کرنے کے لیے جنس کو خلاف الجنس کی طرف پھیر دیں, یوں سمجھا جائے گا یہ جو میں دو درہم دے رہا ہوں یہ کس کے بدلے ہیں؟ آپ سے جو دو دینار لے رہا ہوں اس کے بدلے ہیں, اور میں جو ایک دینار دے رہا ہوں وہ اس ایک درہم کے بدلے ہے جو آپ سے لے رہا ہوں. تو جنس کو کس کی طرف پھیر دیا؟ خلاف الجنس کی طرف. اب دیکھو دینار کا وزن ہوتا ہے زیادہ, 4.5 ماشے کا بھائی, 4.5 ماشے, اور درہم کا وزن ہوتا ہے تھوڑا, درہم کا وزن کتنا ہے؟ 3 ماشے ایک رتی اور خم سے رتی بھائی درہم کا وزن ہے. تو اب وزن میں فرق ہے, لیکن جب جنس ایک نہ رہی تو آپ نے پڑھا ہے کہ تفاضل جائز, زیادتی جائز ہے, کوئی بات نہیں. جب جنس کو خلاف الجنس کی طرف پھیر دیا تو اب زیادتی جائز ہو گئے مولانا. لیکن یہ ضرور یاد رکھنا کہ وزن پر اسی مجلس کے اندر قبضہ ضروری ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وَمَن بَاعَ دِرْهَمَيْنِ وَدِينَارًا بِدِينَارَيْنِ وَدِرْهَمٍ جَازَ الْبَيْعَ, اور جس نے بیچا دو درہم اور ایک دینار کو کس کے بدلے؟ بِدِينَارَيْنِ وَدِرْهَمٍ, دو دیناروں اور ایک درہم کے بدلے, جَازَ الْبَيْعُ, تو بے جائز ہے. وَجُعِلَ كُلُّ وَاحِدٍ مِنَ الْجِنْسَيْنِ بَدَلًا مِنَ الْجِنْسِ الْآخَرِ, اور بنایا جائے گا ہر ایک کو دونوں جنسوں میں سے ہر ایک کو بنایا جائے گا بدلا من الجنس الاخری, کیا بنایا جائے گا؟ دوسری جنس سے بدل. بھائی کیا بنایا جائے گا؟ تو ہر ایک جنس کو دوسری جنس سے بدل بنایا جائے گا. جی ومن باع احد عشر درہما, صورت مسئلہ یہ بھائی,
میں نے آپ کو 11 درہم دیے اور بدلے میں آپ سے 10 درہم اور 1 دینار لے لیا. کیا دیے میں نے؟ 11 درہم. اور آپ سے کیا لیا؟ 10 درہم اور 1 دینار. اب آپ بتائیے یہ عقد جائز ہے یا جائز نہیں؟ جی یہ عقد جائز ہے. یہ عقد کیا ہے؟ دیکھو میں کتنے دراہم دے رہا ہوں؟ 11. اور آپ سے کیا لے رہا ہوں؟ 10 درہم اور 1 دینار. تو 11 میں سے 10 درہم 10 درہم کے بدلے ہم بنا لیں گے, اور 1 درہم کو کس کے بدلے بنا لیں گے؟ دینار کے بدلے بنا لیں گے. تو برا جہاں جنس کے بدلے جنس آئی وہاں برابری آ گئی, اور جہاں جنس کے بدلے خلاف الجنس ہے وہاں تو زیادتی جائز ہے. تو درہم کا وزن تھوڑا ہے, دینار کا وزن زیادہ ہے, لیکن اس تفاضل سے کوئی حرج نہیں کیونکہ جنس ایک نہیں ہے. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَمَن بَاعَ 11 دِرْهَمًا بِعَشْرَةِ دَرَاهِمَ وَدِينَارٍ جَازَ الْبَيْعَ, اور جس نے بیچا 11 درہم کو, 10 درہم و دینارن 10 درہم اور 1 دینار کے بدلے میں, جاز البیع تو بیع جائز ہے. وقانت العشرت بمثلها, اور 10 درہم جو ہیں وہ بمثلها کس کے بدلے ہو جائیں گے؟ اسی کے مثل کے بدلے, یعنی 10 درہم کس کے بدلے؟ 10 درہم کے بدلے. و دینار بھی درہمین, اور دینار کس کے بدلے ہو جائے گا؟ درہم کے بدلے ہو جائے گا. وَيَجُوزُ بَيْعُ دِرْهَمَيْنِ صَحِيحَيْنِ وَدِرْهَمٍ غِلَّةٍ غِلَّةٍ بِدِرْهَمٍ صَحِيحٍ وَدِرْهَمَيْنِ غِلَّةٍ. اچھا بھائی, تو یہ اب نیا مسئلہ آیا مولانا درہم غلہ کا. درہم غلہ یاد رکھیے, درہم غلہ ٹوٹے ہوئے درہم کو کہتے ہیں بھائی. کس کو کہتے ہیں؟ ٹوٹے ہوئے درہم کو کہتے ہیں. یعنی عیبدار قسم کے یہ کچھ دراہم ہوتے تھے جو تاجروں کے ہاں تو چل جاتے تھے, تاجر آپس میں کوئی اس کا لین دین کر لیتے تھے بھائی, لیکن بیت المال ان کو نہیں لیا کرتا تھا بھائی. بیت المال صرف اعلی قسم کے درہم لیتا تھا, اور ان میں تو کیا آ جاتا تھا؟ عیب آ جاتا, ٹوٹ گئے بھائی. صورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ دراہیم غلہ کن کو کہتے ہیں؟ ٹوٹے ہوئے تھے, یعنی عیب دار درہم ہوتے تھے یہ بھائی. تاجر ان کو لے لیتے تھے, اس کے لیے بیع و شراء کر لیا کرتے تھے, لیکن بیت المال ان کو نہیں لیتا تھا. بیت المال صرف کس قسم کے درہم لیتا تھا؟ اعلیٰ اور عمدہ درہم لیتا تھا. تو یہ تو عیب دار درہم تھے بھائی. اب صورت مسئلہ یہ بھائی, میرے پاس 2 صحیح درہم ہیں اور 1 درہم غلہ ہے, وہ میں نے آپ کو دیے 2 صحیح درہم اور 1 درہم غلہ, اور آپ سے بدلے میں 2 درہم غلہ اور 1 درہم صحیح لیا. بھائی میں نے کیا دیے تھے؟ 2 صحیح درہم تھے اور 1 غلہ, اور آپ سے جو لے رہا ہوں 2 غلہ ہیں اور 1 صحیح ہیں, تو اب عقد صحیح ہوگا کیونکہ دے رہا ہوں میں 3 درہم اور لے بھی کتنے رہا ہوں؟ 3 درہم. تو اب برابری آ گئی, لہذا عقد صحیح ہوا بھائی. تو کہتے ہیں وَيَجُوزُ بَيْعُ دِرْهَمَيْنِ صَحِيحَيْنِ وَدِرْهَمٍ غِلَّةٍ, اور صحیح ہے بیع 2 صحیح درہموں کی اور 1 درہم غلہ کی. بیع بِدِرْهَمٍ صَحِيحٍ وَدِرْهَمَيْنِ غِلَّةٍ, 1 صحیح اور 2 غلہ درہموں کے بدلے. وَإِن كَانَ الْغَالِبُ عَلَى الدَّرَاهِمِ الْفِضَّةَ فَهِيَ فِي حُكْمِ الْفِضَّةِ وَإِن كَانَ الْغَالِبُ عَلَى الدَّنَانِيرِ. اچھا بھائی صورت مسئلہ یہ یاد رکھیے, یہ جب سونے اور چاندی سے کوئی چیز بنائی جاتی ہے تو اس میں تھوڑا بہت کھوٹ ملایا جاتا ہے بھائی, ورنہ سونا اور چاندی نرم ہے تو یہ عموماً اپنی صورت پر پھر ٹھہرتے نہیں, ذرا دباؤ آیا تو ٹیڑے ہو گئے. تو لہذا جب ان سے درہم اور دینار بناتے ہیں تو اس میں بھی کیا کرتے ہیں؟ کچھ نہ کچھ اس میں کھوٹ ضرور ملاتے ہیں, پیتل وغیرہ کچھ تھوڑا سا ملا دیتے ہیں تاکہ مضبوط رہے, سخت رہے بھائی. اب بھائی یاد رکھو
یہ پہلے تو عام درہموں کی بات آ رہی تھی جس کے اندر کھوٹ بہت معمولی ہوتا ہے، لیکن اب وہ درہم جن کے اندر کھوٹ زیادہ ہے ان کا کیا حکم ہے؟ ایک درہم ہے اس میں بہت کھوٹ ملایا ہوا ہے، بہت زیادہ پیتل ہے بھائی، کہتے ہیں ضابطہ یاد رکھیں، درہم کے اندر اگر چاندی غالب ہے، کھوٹ تھوڑا ہے اور چاندی زیادہ ہے، تو یہ سارا چاندی کے حکم میں شمار ہوگا، اور اگر کھوٹ زیادہ ہے اور چاندی تھوڑی ہے تو پھر یہ سامان کے حکم میں ہوگا۔ کس کے حکم میں ہوگا؟ عام سامان نہیں، وہ سامان جس کے ساتھ چاندی ہو، جیسے وہ تلوار جس کے ساتھ کیا تھی؟ چاندی تھی، تو وہ احکام لاگو ہوں گے، اور اگر کھوٹ تھوڑا ہے چاندی زیادہ ہے تو پھر اس کھوٹ کا کوئی اعتبار نہیں، بلکہ سارے کو کیا سمجھا جائے گا؟ چاندی سمجھی جائے گی ساری، سمجھے؟ مثلا 75% چاندی ہے اور 25% کھوٹ ہے، آپ کیا حکم لگائیں گے؟ یہ ساری ہی کیا ہے؟ گویا چاندی ہے، سمجھ میں آیا؟ ساری چاندی شمار ہوگی۔ لہذا جب یہ ساری چاندی شمار ہو رہی ہے تو اب آپ اس کی بیع کرنا چاہتے ہیں عام اعلی درہم کے ساتھ بھائی، تو اب اسی طرح مساوات ضروری ہے۔ آپ یہ والے 10 درہم دیں تو وہ اعلی والے کتنے لیں گے بدلے میں؟ 10 ہی لیں گے، اگر کمی بیشی کی تو پھر کیا لازم آئے گا؟ ربا۔ بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ کیونکہ اس کے اندر کھوٹ زیادہ ہے لیکن چونکہ چاندی غالب ہے اس لیے سارے کا کیا حکم آ گیا؟ چاندی والا حکم آیا۔ تو اب آپ ایک کو 10 درہم دے رہے ہیں یہ والے، اور اس سے اعلیٰ والے 10 درہم لے رہے ہیں، تو بھی کیا شمار کریں گے؟ دونوں طرف کیا ہے؟ چاندی کے درہم ہیں، اور جب چاندی کے درہم دونوں طرف ہیں تو اس صورت میں کیا ضروری ہے؟ مساوات ضروری ہے، برابری ضروری ہے بھائی۔ صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وہ انکان الغالب علی الدراہم الفضہ، اور اگر غالب دراہم پر چاندی تھی، یعنی چاندی زیادہ تھی، فہی فی حکم الفضہ، تو یہ کس کے حکم میں ہے؟ چاندی کے حکم میں ہے۔ وہ انکان الغالب علی الدنانیر ذهبا، اور اگر دیناروں پر غالب جو ہے وہ سونا تھا، فہی فی حکم الذهبی، تو یہ کس کے حکم میں ہے؟ یہ سارے سارا کے سارے سونے کے حکم میں ہیں۔ فيعتبر فيهما من تحريم التفاضل ما يعتبر في الجياد، تو ملحوظ رکھا جائے گا ان کے اندر من تحريم التحريم، حرم يحرم تحريم کا معنی ہوتا ہے حرام قرار دینا، تحريم کا کیا معنی ہے؟ حرام قرار، تو ملحوظ رکھا جائے گا ان کے اندر زیادتی کو حرام قرار دینے کے سلسلے میں، ما وہ یعتبر فی الجیاد جس کا لحاظ رکھا جاتا تھا، کس کے اندر بھائی؟ فی الجیاد کھروں کے اندر بھائی، کھروں کے اندر بھائی، جیسے زیادتی کو حرام قرار دینے کا لحاظ رکھتے تھے، یہاں بھی کیا کیا جائے گا؟ زیادتی کو حرام قرار دینے کا، بھائی عام درہم تھے، عام دینار تھے، اس کی دینار کی بے دینار کے بدلے کرتے تھے، کھرے جو ہوتے تھے، تو آپ کیا حکم لگاتے تھے؟ برابری ضروری ہے، زیادتی حرام ہے، زیادتی کو حرام قرار دیا جاتا ہے وہاں پر۔ یا مولانا دینار دے کر آپ سونا خریدتے ہیں تو وہاں بھی کیا حکم لگاتے تھے؟ کہ وزن کے اندر برابری ضروری ہے، زیادتی کیا ہے؟ حرام، کیونکہ دونوں طرف ایک جنس ہے۔ آپ دینار دے رہے ہیں تو بدلے میں بھی دینار لے رہے ہیں، یا دینار دے رہے ہیں تو بدلے میں کیا لے رہے ہیں؟ سونا لے رہے ہیں، دونوں طرف کیا ہوئی؟ ایک جنس، جب ایک جنس ہو تو کیا ضروری؟ برابری ضروری۔ یا دینار کی صورت بنا والا نا، عمدہ دینار دے رہے ہیں تو جب 10 دینار دیے تو بدلے میں کتنے دینار لینا ضروری؟ 10 ہی لینا ضروری، اور اگر درہم کے بدلے درہم دیتے ہیں کھرے والے تو 10 درہم دیں تو بدلے میں کتنے درہم لینا ضروری؟ 10 درہم ہی لینا ضروری، تو وہاں بھی تفاضل حرام تھا۔ اور اگر عمدہ درہم دے کر چاندی لینا چاہتے تھے تو وہاں بھی وزن کے اندر برابری ضروری تھی، اور زیادتی آتی تو آپ اسے کیا قرار دیتے تھے؟ ربا قرار دیتے تھے۔ تو یہ جو دراہیم ہیں،
اور یہ والے جو دینار ہیں جن کے اندر کافی کھوٹ ملایا گیا ہے لیکن سونا یا چاندی غالب ہیں تو ان کا بھی وہی حکم ہے. یہ والے اگر 10 دینار دیں گے تو بدلے میں کتنے دینار لینا ضروری؟ 10 دینار ہی لینا ضروری. آپ یہ نہ کہیں ان دیناروں میں کھوٹ زیادہ ہے، میرے دیناروں میں کھوٹ تھوڑا ہے، لہٰذا تم زیادہ دینار دو گے اور میں تھوڑے دوں گا. نہیں بھائی، بھائی اس میں کھوٹ چاہے زیادہ ہے لیکن چونکہ غالب سونا ہے تو لہٰذا یہ سارا کس کے حکم میں؟ سونے کے. اور درہم کے اندر کھوٹ اگر سے زیادہ ہے لیکن غالب کیا چیز ہے؟ چاندی غالب ہے، تو یہ سارا کس کے حکم میں ہے؟ چاندی کے حکم میں ہے. تو لہٰذا زیادتی کو حرام قرار دینے کے سلسلے میں اسی طرح اس کا لحاظ کیا جائے گا جیسا کس کے اندر لحاظ کرتے تھے؟ کھروں کے اندر. کس کے اندر؟ کھروں کے اندر بھائی، جو عمدہ تھے ان کے اندر بھائی. فیعتبر فیہما من تحریم التفاضل، بس اعتبار کیا جائے گا ان دونوں میں تفاضل کو حرام قرار دینے کے اندر. ما وہ جس کا یعتبر فی الجیاد، جس کا اعتبار کیا جاتا تھا فی الجیاد عمدہ کے اندر، کھروں کے اندر. وَإِن كَانَ الْغَالِبُ عَلَيْهِمَ الْغَشَّ فَلَيْسَ فِي حُكْمِ الدَّرَاهِمِ وَالدَّنَانِيرِ. یہ دوسری صورت بن گئی بھائی. پہلی صورت تھی کہ چاندی اور سونا غالب تھے اور کھوٹ تھوڑا تھا. اب دوسری صورت یہ ہے کہ کھوٹ غالب ہے اور سونا اور چاندی درہم اور دینار میں تھوڑے ہیں، کم ہیں. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو پھر بھائی تو کہتے ہیں اب یہ درہم اور دنانیر کے حکم میں نہیں ہے بلکہ یہ سامان کے حکم میں ہے. کس کے حکم میں ہے؟ سامان. لیکن میں نے بتلایا عام سامان کے حکم میں نہیں ہے. کس سامان کے حکم میں ہے؟ اس سامان کے حکم میں ہے جس کے ساتھ کیا ہو؟ جن سے سمن بھی ہو. جس کے ساتھ؟ جیسے وہ تلوار تھی جس کے ساتھ کیا لگا ہوا تھا؟ جس کے ساتھ چاندی لگی ہوئی تھی، وہاں کیا حکم لگایا تھا ہم نے؟ کہ جتنے میں عقد صرف ہو رہا ہے اتنے کے اندر عوضین پر مجلس کے اندر قبضہ ضروری ہے. تو یہاں بھی اسی طرح ہوگا مولانا، مجلس کے اندر قبضہ ضروری ہوگا. بھئی جب تلوار سے چاندی علیحدہ ہو سکتی تھی تو پھر تو چاندی پر اسی مجلس میں قبضہ ضروری تھا، اور اگر علیحدہ نہیں ہو سکتی تو پھر پوری تلوار پر ہی وہیں پر قبضہ، سمن پر بھی وہ قبضہ دوسرا کرے اور یہ تلوار پر قبضہ کرے. اور یہاں پر درہم اور دینار ہیں لیکن اس میں مثلا کھوٹ زیادہ ہے، 75% کھوٹ ہے اور 25% سونا یا چاندی ہے، تو یہ ایسا سامان ہوا جس کے ساتھ کیا ہے؟ چاندی ہے یا جس کے ساتھ سونا ہے. تو لہذا اب یہ سونا اور چاندی اس سامان سے الگ ہو سکتے ہیں؟ یہ تو اس سے الگ نہیں، لہذا تو اب سارے پر اسی مجلس کے اندر قبضہ ضروری ہے. بھائی صورت سب کو سمجھ میں آ گئی. کہتے ہیں وَإِن كَانَ الْغَالِبُ عَلَيْهِمَ الْغَشَّ، اور اگر غالب جو تھا ان دونوں پر کھوٹ تھا، غش کھوٹ کو کہتے ہیں بھائی، ان پر کھوٹ غالب تھا، فَلَيْسَ فِي حُکْمِ الدَّرَاهِمِ وَالدَّنَانِيرِ، تو یہ دونوں دراہم اور دنانیر کے حکم میں نہیں ہیں، فَهُمَا فِي حُکْمِ الْعُرُوز، تو پھر یہ سامان کے حکم میں ہیں. عروض عرض کی جمع ہے، درہم اور دینار کے علاوہ باقی چیزیں اس میں داخل ہو گئیں بھائی، سامان سامان. تو جب ان یعنی اس درہم اور دینار پر کھوٹ غالب ہو تو یہ دراہم اور دنانیر کے حکم میں نہیں ہے بلکہ یہ درہم اور یہ دینار جن پر کھوٹ غالب ہے فی حکم العروض، کس کے حکم میں ہے؟ سامان. اور میں نے بتلایا عام سامان کے حکم میں نہیں ہے بلکہ کس سامان کے حکم میں ہے؟ جس کے ساتھ سونا یا چاندی. فَإِذَا بِيعَتْ بِجِنْسِهَا مُتَفَاضِلًا جَازَ الْبَيْعُ، پس جب بیچا جائے ان کو انہی کی جنس کے بدلے متفاضلًا زیادتی کے ساتھ، جَازَ الْبَيْعُ، تو بے جائز ہو جائے گی. دیکھو صورت مسئلہ یہ، درہم ہے اس کے اندر کھوٹ زیادہ ہے، مثلا 75% کھوٹ ہے اور 25% صرف چاندی ہے،
تو یہ دراہیم مغشوشہ، یہ دراہیم مغشوشہ میرے میں نے آپ کو 10 دیے اور آپ سے بدلے میں 20 دراہیم مغشوشہ لے لیے، کھوٹ والے دراہیم لے لیے، آپ کیا حکم لگائیں گے؟ بے جائز ہے یا جائز نہیں ہے؟ جی بے جائز ہو جائے گی. 10 دراہیم مغشوشہ دے کر کتنے دراہیم مغشوشہ لے رہا ہوں؟ 20 لے رہا ہوں، تو یہ بے جائز ہے. آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا، بھئی یہ کیسے جائز ہے؟ ایک طرف تو کیا ہے، ایک طرف 10 ہیں دوسری طرف 20 ہیں. بھئی جواب یہ مارا نا کہ اس کے اندر کھوٹ غالب ہے، تو یہ کس کے حکم میں ہو گیا؟ سامان کے حکم میں. تو یوں سمجھیں گے میں جو 10 درہم دے رہا ہوں یہ کیا دے رہا ہوں؟ کھوٹ ہے مثلا پیتل، پیتل اور چاندی دو چیزیں دے رہا ہوں، اور اس سے بھی دراہیم مغشوشہ لے رہا ہوں، تو گویا کیا لے رہا ہوں؟ پیتل اور چاندی. اور دو جنسیں دے کر جب دو جنسیں لی جائیں تو وہاں ایک صورت ہے بے کے فساد کی، ایک صورت ہے بے کے صحیح ہونے کی. بے کے فساد کی کیا صورت ہے؟ کہ جنس کے بدلے جنس کو رکھو، تو ادھر 10 دراہیم کی کا پیتل، ادھر 20 دراہیم کا پیتل، تو دیکھو زیادتی آ گئی، تو یہ تفاضل جائز نہیں. اور ایک طرف 10 دراہیم کی چاندی، دوسری طرف 20 دراہیم کی چاندی، تو تفاضل آیا، تو ربا آیا، یہ جائز نہیں. لیکن دوسری صورت صحیح ہونے کی بھی ہے، کیا کریں ہم؟ جنس کو کس کی طرف پھیر دیں؟ جنس کو خلاف الجنس کی طرف پھیر دیں، تو ہم یوں سمجھیں گے یہ جو پیتل ہے یہ کس کے بدلے؟ چاندی کے بدلے ہے، اور یہ والی جو چاندی ہے کس کے بدلے ہے؟ پیتل کے بدلے ہے. تو جنس بدل گئی، جب جنس بدل گئی تو تفاضل جائز ہوا. صورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ اسی لیے کہا فَإِذَا بِعَتْ بِجِنْسِهَا مُتَفَاضِلًا جَازَ الْبَيْعُ، جب ان کو بیچا جائے انہی کی جنس کے بدلے میں زیادتی کے ساتھ تو بے جائز ہو جائے. وَإِنِ اشْتَرَى بِهَا سِلْعَةً، صورت مسئلہ یہ بھائی، ایک آدمی نے دراہم مغشوشہ کے بدلے سامان خریدا. کیا خریدا؟ سامان خریدا، وہ کھوٹ والے دراہم کے بدلے سامان. اب اس نے ادائیگی نہیں کی تھی کہ ان کا رواج ختم ہو گیا، چلنا بند ہو گئے، چیز خرید لی، ہاں بے ہوئی ہے مولانا، اس نے کیا ادا کرنے ہیں؟ 10 دراہم مغشوشہ ادا کرنے، اور اس سے کوئی چیز سامان خرید لیا وہ لینا ہے اس سے. اب اس نے کہا بھائی میں ایک مہینے بعد ادا کروں گا، بھائی بھائی راضی ہے اس بات پر، لیکن ابھی مہینہ گزرا نہیں تھا کہ یہ جو دراہیم تھے ان کا رواج ختم ہو گیا، لوگوں نے اس پر بیع و شراء کرنا چھوڑ دیا. اب کیا کریں مولانا، اب تو یہ چلتے ہی نہیں. تو کہتے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس صورت کے اندر بیع فاسد ہو جائے گی، بے باطل ہوئی، یعنی کیا ہو جائے گی؟ بے فاسد ہو جائے گی. اس لیے کہ اس نے ایک چیز خریدی ہے اور بدلے میں اس نے 10 دراہیم مغشوشہ دینے ہیں، اور یہ دراہیم مغشوشہ تو دراصل دراہیم نہیں ہے، یہ تو تاجروں نے اس کو کیا بنایا ہوا ہے؟ دراہیم. کیا بنایا ہے؟ دراہیم بنایا، یعنی خود چلاتے ہیں اس کو آپس میں، ورنہ اصل میں تو یہ دراہیم ہے ہی نہیں، یہ تو سامان ہے جس کے ساتھ چاندی ملی ہوئی. تو تاجروں کے نے اس کو سمن بنایا ہوا ہے، اصل میں یہ سمن نہیں ہے. اب جب ان کی سمنیت ختم ہو گئی، یہ چل ہی نہیں رہے، تاجروں نے لین دین ہی سے ختم کر دیا، تو اب مبیعہ بغیر سمن کے رہ گیا، گویا بے ہوئی اور سمن ذکر ہی، سمن کے بغیر ہی بے کر لی، اور سمن کے ذکر کے بغیر بے ہو تو بے کیا ہو جایا کرتی ہے؟ فاسد ہو جاتی ہے. لہذا یہ بے بھی کیا ہو جائے گی؟ فاسد ہو جائے گی. صاحبین فرماتے ہیں نہیں، اب ان کی قیمت دینا پڑے گی. بھائی کیا کرنا پڑے گی؟ قیمت دینا. وہ کہتے ہیں بے باطل نہیں ہوگی، بلکہ ان 10 دراہیم میں مغشوشہ کی جو قیمت بنتی تھی وہ قیمت دے دے گا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور کون سی قیمت دے گا؟ تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں جس دن عقد کیا تھا اس دن جو ان کی قیمت تھی وہ دینا پڑے گی،
اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جس دن لوگوں نے اس سے معاملہ آخری دن میں جو معاملہ کر رہے تھے جو ان کی قیمت تھی اس وہ قیمت دینا پڑے گی. آپ جانتے ہیں نہیں کرنسی کے ریٹ بڑھتے ہیں اور کم ہوتے ہیں بھائی, سمجھ میں آیا؟ تو اسی طرح وہ درہم و دینار کی قیمت بھی کیا ہے, کبھی کم ہو رہی ہے اور کبھی زیادہ ہو رہی ہے. اس بات پر تو صاحبین کا اتفاق ہے کہ قیمت دینا پڑے گی, بے باطل نہیں ہوگی. جبکہ امام صاحب تو کیا فرما رہے ہیں, بے ہی باطل ہو جائے گی یعنی فاسد ہو جائے گی. تو صاحبین فرماتے ہیں نہیں فاسد نہیں ہوگی, قیمت دینا پڑے گی. لیکن قیمت کون سی دینا پڑے گی اس میں پھر صاحبین میں بھی اختلاف ہے. امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کون سی قیمت دینا پڑے گی, جس دن عقد ہوا تھا اس دن جو ان کی قیمت تھی ان کا جو ریٹ تھا وہ دینا پڑے گا. اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں, آخری دن جس دن لوگ اس سے معاملہ کر رہے تھے جس کے بعد یہ ختم ہو گئے تھے اس آخری دن کی قیمت اور اس دن کے ریٹ کا اعتبار کیا جائے گا بھائی, وہ قیمت دی جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ بھائی کیا وجہ ہے امام ابو یوسف رحمہ اللہ کیوں اس دن والی قیمت کا حکم دیتے ہیں جس دن عقد ہوا تھا اور امام محمد رحمہ اللہ آخری دن کا؟ وجہ یہ مولانا, اس بات پر تو اتفاق ہو گیا نا کہ عقد باطل نہیں ہوگا بلکہ کیا دینے پڑیں گے, قیمت. اور یہ جو قیمت آئی کس کی وجہ سے آئی؟ دراہیم کس کے بدلے میں آئی؟ دراہیم مغشوشہ کے بدلے میں. اور دراہیم مغشوشہ اس پر کیوں آئے تھے؟ اس کا سبب کیا تھا؟ عقد تھا. کیا تھا؟ وہ عقد نہ کرتا تو اس پہ پیسے آنے تھے, عقد کیا تو اس پر کیا آ گئے؟ پیسے آ گئے. تو ان دراہیم مغشوشہ کا سبب یہ جو اس پر قیمت آئی ہے یہ دراہیم مغشوشہ کی وجہ سے آئی ہے, اور دراہیم مغشوشہ اس پر عقد کی وجہ سے آئے ہیں. تو گویا یوں سمجھا جائے گا اس پر جو قیمت آئی ہے وہ بھی کس کی وجہ سے آئی ہے؟ عقد کی وجہ سے. کس کی وجہ سے؟ عقد کی وجہ سے. تو جب عقد کی وجہ سے قیمت آئی ہے تو عقد والے دن کا اعتبار ہوگا, اس دن جو ریٹ تھا وہ دینا پڑے گا. جبکہ امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بھائی یہاں پر وہ آخری دن جو اس کا ریٹ تھا وہ دینا پڑے گا. اس کی ان کی دلیل یہ ہے کہ دیکھو بھائی اصل میں تو اس مشتری پر قیمت نہیں تھی بلکہ کیا تھی, کیا اس نے دینے تھے؟ اصل میں تو اس نے دراہیم مغشوشہ دینے تھے, قیمت نہیں دینی تھی. لیکن دراہیم مغشوشہ سے انتقال ہوا کس کی طرف؟ قیمت کی طرف. کس کی طرف؟ اور یہ قیمت کی طرف انتقال کس دن ہوا ہے؟ جس دن لوگوں نے اس پر معاملہ کرنا چھوڑ دیا. تو اس دن دراہیم مغشوشہ سے کس کی طرف انتقال ہوا؟ قیمت کی طرف. لہذا اسی دن کا اعتبار کیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا مسئلہ دوبارہ سمجھے بھائی. مسئلہ یہ ذکر ہوا کہ ایک شخص نے دراہیم مغشوشہ کے بدلے کوئی سامان خریدا اور ابھی اس نے وہ دراہیم مغشوشہ ادا نہیں کیے, اس دوران ان کا رواج ختم ہو گیا, یہ چلنا بند ہو گئے, تو اب کیا حکم ہوگا؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس صورت کے اندر عقد باطل ہو جائے گا, جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ اس صورت کے اندر عقد باطل نہیں ہوگا بلکہ اس کی ان دراہیم مغشوشہ کی قیمت دینا پڑے گی. تو صاحبین کا اس بات پر تو اتفاق ہے کہ عقد باطل نہیں ہوا بلکہ کیا دینا پڑیں گے, ان کی قیمت دینا پڑے گی. البتہ قیمت کون سی دی جائے گی اس میں پھر صاحبین میں بھی اختلاف. امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں جس دن عقد ہوا تھا اس دن والی قیمت دینا پڑے گی, اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں آخری دن جس دن ان سے لوگ معاملہ کر رہے تھے اس دن والی قیمت دینا پڑے گی. بھائی دلیلیں کیا ہیں ان سب کی؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بھائی یہ جو دراہیم مغشوشہ تھے یہ سمن تھے مولانا, لیکن یہ اصلاً سمن ہے, یہ صرف تاجروں نے سمن ان کو بنایا ہوا, تاجروں نے سمن بنایا ہوا ہے. دراصل تو یہ درہم و دینار ہیں ہی نہیں, تو یہ تاجروں کی اصطلاح کی وجہ سے سمن شمار ہو رہے تھے. اب تاجروں نے اس پر کیا کر دیا, اس کو سمن سمجھنا چھوڑ دیا, اس پر معاملہ کرنا ترک کر دیا. تو اب مبیعہ بغیر سمن کے رہ گیا. مبیعہ کس کے بغیر رہ گیا؟ بغیر سمن کے. اور مبیعہ تو بغیر سمن کے نہیں ہو سکتا, تو گویا عقد کے اندر مبیعہ کا ذکر ہے, سمن کا ذکر ہے ہی نہیں. تو اس صورت میں کیا ہو جاتا ہے؟ عقد ہی فاسد ہو جاتا ہے, تو یہ عقد بھی فاسد ہو جائے گا. اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرما رہے تھے
کہ بھائی اس جس دن عقد ہوا تھا اس دن والی قیمت دینا پڑے گی. ان کی دلیل یہ ہے کہ بھائی اس مشتری پر تو دراصل قیمت نہیں آ رہی تھی بلکہ کیا رہے تھے دراہیم مغشوشہ. تو اور دراہیم تو قیمت آئی کس کی وجہ سے؟ دراہیم مغشوشہ کی وجہ سے. اور دراہیم مغشوشہ کس کی وجہ سے آئے؟ عقد کی وجہ سے. تو گویا قیمت بھی کس کی وجہ سے آئی؟ عقد. یوں سمجھا جائے گا کہ قیمت بھی کس کی وجہ سے آئی؟ عقد. بھائی عقد نہ کرتا تو دراہیم مغشوشہ نہ آتے, دراہیم مغشوشہ نہ آتے تو قیمت بھی نہ آتی. تو جب عقد کیا تو دراہیم مغشوشہ آئے, جب دراہیم مغشوشہ آئے تو پھر کیا آ گئی؟ قیمت آ گئی. تو گویا عقد کی وجہ سے کیا آ گئی؟ قیمت آ گئی. یوں سمجھا جائے گا. تو لہٰذا جب عقد کی وجہ سے قیمت آ رہی ہے تو اس عقد والے دن ہی کے ریٹ کا, اسی دن کی قیمت کا اعتبار ہوگا. جبکہ امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں بھائی کہ بھائی یہاں پر اصل میں تو اس مشتری پر قیمت نہیں آ رہی تھی بلکہ کیا آ رہے تھے؟ دراہیم مغشوشہ. عقد کی وجہ سے اس پر دراہیم مغشوشہ آئے, قیمت نہیں آئی ان کی. لیکن پھر اس دراہیم مغشوشہ سے ہم نے انتقال کیا ہے کس کی طرف؟ قیمت کی طرف. اور یہ قیمت کی طرف انتقال کس دن ہوا؟ جس دن لوگوں نے اس پر معاملہ کرنا چھوڑ دیا. تو اب جب معاملہ کرنا چھوڑ دیا, اب ہم نے حکم لگا دیا دراہیم مغشوشہ نہیں دینے بلکہ کیا دینے ہیں؟ قیمت. تو دراہیم مغشوشہ سے انتقال ہوا قیمت کی طرف کس دن؟ جس دن لوگوں نے آخری دن اس پر معاملہ کیا, جس دن معاملہ ختم کیا, بھائی اس پر عقد کرنا ختم کر دیے. تو لہذا جس دن قیمت کی طرف انتقال ہوا ہے اسی دن والی قیمت کا اعتبار کیا جائے گا. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ تو کہتے ہیں وَإِنِ اشْتَرَى بِحَاصِلَاتًا, اور اگر خریدا ان کے بدلے میں, ہا ضمیر راجح ہے مولانا دراہیم مغشوشہ اور دنانیر مغشوشہ کو بھائی, اور اگر خریدا ان دراہیم یا دنانیر مغشوشہ کے بدلے سلعتن کسی سامان کو, ثم قصدت پھر یہ ردی ہو گئے. قصدت کا معنی ردی ہونا, رواج نہ رہنا, ردی ہو جانا, رواج نہ رہنا. ثم قصدت پھر ان کا رواج نہ رہا, فترک الناس المعاملۃ بہا پس چھوڑ دیا لوگوں نے ان کے ساتھ عقد کرنا, ان کے بدلے میں عقد کرنا چھوڑ دیا, اس کے ساتھ معاملہ کرنا چھوڑ دیا. قبل القبض, قبض مولانا سے پہلے ہی, باطل البیع تو بیع کیا ہو جائے گی. تو ثم قصدت پھر یہ ردی ہو گئے, ان کا رواج نہ رہا, فترک الناس المعاملۃ بہا تو لوگوں نے اس کے ساتھ معاملہ کرنا چھوڑ دیا. قبل القبض اس کے قبضہ کرنے سے پہلے ہی. بطل البیع عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ تو بیع باطل ہو جائے گی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ تعالی علیہ قیمتها یوم البیع, اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس پر ان کی قیمت آئے گی بیع والے دن کی. وقال محمد رحمہ اللہ تعالی علیہ قیمتها آخر ما يتعامل الناس بها, اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس پر ان کی قیمت آئے گی آخر ما, وہ آخری قیمت, یتعامل الناس بها جس کے ساتھ لوگ کیا کرتے تھے؟ معاملات کرتے تھے, وہ آخری دن کی قیمت آئے گی. ویجوز البیع بالفلوس النافقة وإن لم يعین, بھائی فلوس نافقہ کی بات آئی, نافقہ رائجہ, رائجہ جن کا رواج ہو. فلوس یہ پیسے مولانا, پیسے بھائی, درہم اور دینار تو چاندی کے ہوتے تھے. آج کل آپ سکے چلاتے ہیں یا نہیں بھائی؟ تو قدیم زمانے میں بھی اس طرح سکے ہوتے تھے, اب وہ سونے چاندی کے نہیں تھے, وہ در اصل سمن نہیں ہے, لیکن تاجر اس کو کیا سمجھتے تھے, کیسے کیا سمجھ کر چلاتے,
سمن کے طور پر ان کو استعمال کرتے تھے. تو بتلائیے وہ اصلاً سمن ہے یا صرف تاجروں اور عوام کی اصطلاح میں سمن ہے؟ عوام کی اصطلاح میں, تاجروں کی اصطلاح میں سمن ہے, ورنہ اصل میں تو وہ سمن, لیکن بہرحال عوام کی اصطلاح میں تو سمن ہے, تو لہذا ان پر بھی وہ سمن والے احکام جاری ہوں گے مولانا, سمن والے. یا جیسے آج کل نوٹ ہے مولانا, اب یہ نوٹ کوئی سونا یا چاندی ہے بھائی؟ یہ تو کاغذ کا ایک ٹکڑا ہے, لیکن ان کو کیا سمجھا جاتا ہے؟ سمن سمجھا جاتا ہے. تو ان پر کون سے احکام جاری ہوں گے؟ سمن کے احکام جاری ہوں گے. سمجھ میں آیا؟ لہذا آپ 100 روپے دے کر 105 روپے لینا چاہتے ہیں, فوراً کیا حکم لگا دیں گے؟ ربا ہے. بینک جاتے ہیں, آپ نئے نوٹوں کی گڈی لیتے ہیں, 500 روپے کے نوٹوں کی گڈی لی, اور وہ بینک والے مثلاً آپ سے 500 روپے لیتے ہیں, پھر تو آپس صحیح دونوں طرف سے برابری ہے, لیکن کبھی کبھار ایسا عموماً باہر اس طرح ہوتا ہے کہ زیادہ پیسے دے کر نوٹوں کی گڈی لی جاتی ہے. مثلاً 520 روپے یا 550 روپے دیے اور 500 روپے والی نوٹوں کی گڈی لے لی, یہ جائز نہیں مولانا, ربا آ گیا بھائی. کیونکہ یہ کیا ہے؟ سمن ہے, اور سمن جب دونوں طرف سے جن سے ایک ہو, دے بھی روپے رہے ہیں لے بھی روپے رہے ہیں, تو جن سے ایک ہے, لہذا مساوات ضروری ہے. تو فلوس یہ پیسے, لیکن یہاں فلوس بھائی پرانے زمانے میں تو نوٹ نہیں ہوتے تھے, وہ سکے چلتے تھے بھائی, تو وہ سکے مراد ہیں بھائی. وَيَجُوزُ الْبَيْعُ بِالْفُلُوسِ النَّافِقَةِ, اور جائز ہے بے ان فلوس کے ساتھ, النافقتی جو رائج ہوں جن کا رواج ہو, ان کے بدلے میں بھی بے جائز ہے. وَإِن لَمْ يُعَيَّن, اگرچہ ان کو متعین نہ کیا جائے, اگرچہ ان کو متعین بھائی. فلوس وہ سونا یا چاندی ہے یا لوہے پیتل کا کوئی ٹکڑا ہوتا ہے بھائی؟ لوہے یا پیتل وغیرہ سے بنا ہے, تو دراصل تو یہ سمن نہیں ہے. جب سمن نہیں ہے تو یہ عام سامان ہوا, جب عام سامان ہوا تو اس کے اندر آپ نے پڑھا ہے مولانا بے کے اندر اس کی تعین ضروری ہے. کیا ضروری ہے بھائی؟ سمن تو تعین سے بھی متعین نہیں ہوتے. آپ نے مسئلہ پڑھا تھا یا نہیں؟ میں نے سامنے درہم رکھ دیے, سامنے درہم رکھ کر کہا یہ جو درہم ہے ان کے بدلے میں آپ سے یہ سائیکل خریدتا ہوں, پھر یہ والے درہم ضائع ہو گئے, میں بھی اٹھا کر دینے لگا تھا, میرے ہاتھ سے چھوٹے, مولانا دریا میں گر گئے. بھائی جن جن درہموں کے بدلے میں نے عقد کیا تھا وہ درہم اور وہ درہم تو ضائع ہو گئے, تو آپ کیا حکم لگائیں گے؟ عقد فاسد ہو گئے یا میرے ذمے ان جیسے اور درہم دینا ضروری ہے؟ ان جیسے اور درہم. معلوم ہوا یہ تعین سے متعین نہیں ہوتے, کیونکہ یہ سمن ہے, سمن ہے. تو لہذا اب فلوس کی بات آئی, فلوس تو بھائی وہ پیتل سے بنا ہے یا لوہے سے بنا ہے, وہ تو سونا یا چاندی نہیں ہے, لہذا وہاں کیا کرنا چاہیے تھا؟ ان کو تعین ہونا چاہیے تھا. عام چیز جب بھی کوئی خریدی جائے سونے چاندی کے علاوہ, کیا ضروری ہے وہاں پر؟ مبیع کی تعین ضروری ہے بھائی. بیع کا باب شروع کرتے ہوئے غالباً میں نے ذکر کیا تھا آپ کے سامنے کہ بیع کے باب میں تعین مبیعہ اور ذکر سمن ضروری ہے بھائی. تو لہذا یہ سمن کی جنس میں سے جب نہیں تو ان کی تعین ضروری ہے. لیکن کہتے ہیں چونکہ تاجر اور لوگ ان کو کیا سمجھتے ہیں؟ سمن سمجھتے ہیں, لہذا بغیر تعین کے بھی ان کے ذریعے بے صحیح, اور تعین کر بھی لے تو کوئی فائدہ نہیں, کیونکہ اس کو کیا شمار سمجھا جاتا ہے؟ سمن سمجھا جاتا ہے. لہذا یہ بھی اگر تعین کر بھی دیا جائے اور پھر یہ ضائع بھی ہو جائیں تو بھی وہی حکم لگے گا, عقد فاسد نہیں ہوگا, بلکہ ان جیسے اور فلوس دینے پڑیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَيَجُوزُ الْبَيْعُ بِالْفُلُوسِ النَّافِقَةِ, اور بے جائز ہے رائج فلوس کے بدلے. وَإِن لَّمْ يُعَيَّن, اگرچہ ان کو متعین نہ کیا جائے, کیونکہ یہ سمن ہے مولانا, تو تعین کر بھی دیں تو کوئی فائدہ نہیں ہے. وَإِن كَانَتْ قَاصِدَةً لَّمْ يَجُوزِ الْبَيْعُ بِهَا حَتَّى يُعَيِّنَهَا,
اور اگر یہ قاصد تھے, قصدت کا کیا معنی گزرا اوپر, ردی ہونا, رواج نہ رہنا, اگر یہ ایسے تھے جن کا رواج نہ تھا, لم یجوز البیع بها, تو پھر ان کے بدلے بیع جائز نہیں ہے, حتی یعینہا, یہاں تک کہ ان کو کیا کر دے, متعین. بھائی اب جب ان کا رواج ہی نہیں ہے تو اب یہ سمن تھے بھی نہیں اور اب شمار بھی نہیں ہو رہے, جب سمن شمار ہی نہیں ہو رہے تو عام سامان کے حکم میں ہے, اور عام سامان کی جب بیع و شراء کی جائے تو اس کی تعیین ضروری, لہذا ان کی بھی تعیین ضروری ہے. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی, اس لیے کہا جب ان کا رواج نہ رہے تو اور یہ عام سامان کی طرح بن گئے تو ان کے بدلے بیع صحیح جائز نہیں ہوگی جب تک ان کو متعین نہ کر دے کہ ان کے بدلے میں چیز خریدتا ہوں آپ سے. چلیے بس مولانا, هذا هو المرام, والله أعلم بحقيقة الكلام.